अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खिताब से मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें आपके सामने रख देते हैं। एक खातून सामने आई हैं, दोबारा से सामने आई हैं, और उनका यह कहना है कि पाकिस्तान के एक बड़े इदारे की बड़ी शख्सियत ने उनके साथ ज्यादती की है और उसके बाकायदा से वीडियो भी बनाई गई है। यह सारा क्या मामला आपके सामने रख देते हैं। लेकिन उससे पहले जो बड़ी खबर है, बड़ी खबर यह है कि मलकू इस वक्त पाकिस्तान भर में छाया हुआ है। मलकू ने आग लगाई हुई है, तबाही उसने मचाई हुई है। एक हफ्ते के अंदर तीसरा नकदा कोका गाना उसने जारी कर दिया है, जो इमरान खान के ऊपर है कि जेल अडियाला कैदी 804 हुए। इमरान खान के ऊपर तीसरा गाना एक हफ्ते के अंदर। मलकू और कुछ भी नहीं कर रहा, अपने स्टूडियो तक महदूद है, लिखे जा रहा है, गाए जा रहा है, और वो इस वक्त छाया हुआ है। यानी लिटरली उसका जो म्यूजिक है वो पाकिस्तान में छाया हुआ है, ट्रेंड कर रहा है, टॉप ट्रेंड कर रहा है। और एक तरफ द इकोनॉमिस्ट, जिन्होंने इमरान खान के हवाले से आर्टिकल लिखा था, चौथी दफा उन्होंने तकरीबन 2 दिनों में चौथी दफा ऐसा है कि उन्होंने उस आर्टिकल को दोबारा से ट्वीट किया है। उसकी मैसिव रीच है। दूसरी तरफ मलकू, उसने अलग से शरीकों को आग लगाई हुई है और धड़ाधड़ लगातार, यानी वो अपने गाने नकदा कोगा कैदी 800 नंबर 804 फिर इमरान खान के ऊपर लगातार जारी किए हुए। मलकू का यह कहना है कि उसे एक लंबा अरसा हो गया गाना गाते हुए, सिंगिंग करते हुए, लेकिन जो शोहरत का मियार उसने इमरान खान के ऊपर गाने के बाद देखा है, वो कहता है मैं गुमान भी नहीं कर सकता था, मैं सोच भी नहीं सकता था, मेरे पांव के नीचे से जमीन खिसक गई है कि इतनी ज्यादा शोहरत, इतनी ज्यादा पॉपुलैरिटी, इतनी ज्यादा पजीराई, इतनी ज्यादा मोहब्बत कि एक हफ्ते के अंदर उसने तीसरा गाना जारी किया है। यह गैर मामूली है। किसी भी राइटर के लिए, किसी भी सिंगर के लिए, किसी भी एक क्रिएटिव शख्सियत के लिए गैर मामूली है कि वो लगातार धड़ाधड़ यानी कि गाने जारी किए हुए हैं। अब यकीन करें कि बाजों का हैरत होती है कि जिस मुल्क का एक आर्टिस्ट, सिंगर, जिस मुल्क का लिखने वाला, सोचने वाला इमरान खान के ऊपर लिख रहा हो, जिस मुल्क का गाने वाला इमरान खान के ऊपर गा रहा हो, बैनुल अक़वामी जरीदा द इकोनॉमिस्ट, जिसके 200 साल तारीख हो, जिसे दुनिया पढ़ती हो, दुनिया का बहुत बड़ी पब्लिकेशन हो, वो भी अपनी रीच ले तो इमरान खान के ऊपर आर्टिकल लिख कर ले। पाकिस्तान के अंदर कमेंट्री हो, खबरें हो, टीवी पर डिबेट हो, डिस्कशन हो, तो सिर्फ एक कैदी पर हो, सिर्फ इमरान खान के ऊपर हो, तो उससे एक ही बात समझ आती है कि इस मुल्क के अंदर एक ही रियलिटी है और वो इमरान खान है। इस मुल्क के अंदर एक ही एस्टेब्लिशमेंट है और वो इमरान खान है। इस मुल्क के अंदर एक ही निजाम है और वो सिर्फ इमरान खान है। अब यकीन माने, इस मुल्क के अंदर इस वक्त जो कुछ हो रहा है, पाकिस्तान के हवाले से जो कुछ हो रहा है, वो जेल अडियाला कैदी 804, यानी वहां से सारी चीजें डिसाइड हो रही हैं। मलकू का जो तीसरा गाना है नकद कोका, उसमें मलकू ये कह रहा है कि तेरा प्यार मेरा प्यार कैदी 804, जीवे कप्तान सोनिया अल्लाह तेरे ते राजी है, एक अल्लाह ही काफी है। और उसके बाद बड़ा जबरदस्त, बड़ा तगड़ा गाना मलकू ने गाया है। अब ये बात यहां तक खत्म नहीं होती, बल्कि तहरीक इंसाफ के बारे में बताया जा रहा है कि अगले हफ्ते पीटीआई 13 तराने जारी करने वाली है। उनमें से 5 तराने सिर्फ और सिर्फ कैदी 804 के ऊपर होंगे। अब ये जो तराने हैं, जो गजलें हैं, जो माहौल है, ये इलेक्शंस के दौरान बनता है, ये हमारे मुआशरे का हिस्सा है। ये इलेक्शंस को गरमा देता है, माहौल को गरमा देता है, क्योंकि इलेक्शंस का मतलब ये पॉलिटिकल एक्टिविटी जनरेट हो। दुकानों में, नाई की दुकान में, पकौड़ों की दुकान में, हर जगह पर म्यूजिक बज रहा हो, तराने बज रहे हो, हलचल हो, यानी पूरे मुल्क में एक माहौल बन जाता है। इलेक्शंस का अपना एक माहौल होता है, एक सियासी एक्टिविटी होती है। हर बंदा, आपका भिखारी भी पॉलिटिक्स के ऊपर बातचीत होता है। आपकी जो पॉलिटिकल क्यादत होती है, सड़कों के ऊपर होती है, डिबेट, डिस्कशन, सर्वे, सारी चीजें चल रही होती है, माहौल बन जाता है। इस वक्त मुल्क के अंदर मलकू गा रहा है तो इमरान खान के ऊपर, इकोनॉमिस्ट लिख रहा है तो इमरान खान के ऊपर, तराने आ रहे तो तहरीक इंसाफ के ऊपर, मंशूर कल आने वाला है तो तहरीक इंसाफ का आने वाला है, कैदी 804 के ऊपर तराने वाले आने वाले हैं तो वो तहरीक इंसाफ, वो इमरान खान के ऊपर आने वाले हैं। लिहाजा सिर्फ और सिर्फ पीटीआई इस वक्त सड़क के ऊपर नजर आती है। इसके अलावा कोई भी आपको उस तरह से कैंपेन करता हुआ, गाने गाता हुआ, तराने, कोई शायर, कोई पोइट, कोई ऐसी चीज कुछ भी आपको नजर नहीं आ रहा। बल्कि नून लीग को तो चाहिए कि कल जो सेनेट में नारे लगे थे कि आप बूट पालशिए, दूसरा कह रहा था आप बूट पालशिए, उसके ऊपर भोपू बजाएं और भोपू बजाकर कहेंगे हम दोनों में से यह फैसला करेंगे बूट पालशिए कौन है। चूंकि गाना, तराना, कोई आर्टिस्ट इनके ऊपर लिखेगा, कोई आर्टिस्ट इनके बारे में बात करेगा, ऐसा इस वक्त पाकिस्तान में कम से कम नजर नहीं आ रहा। लेकिन कल तहरीक इंसाफ एक टेलीथॉन करने जा रही है। कल हो सकता है इंटरनेट फिर पाकिस्तान में बंद कर दिया जाए और फिर साथ साथ वो अपना मंशूर भी बाकायदा से मैनिफेस्टो, पीटीआई के जो मैनिफेस्टो होगा 2024 के इंतखाबात के हवाले से, वो मैनिफेस्टो भी कल वो बाकायदा से जारी कर देंगे। एक ये तहरीक इंसाफ आ रही है। दूसरी साथ ये खबर है कि तहरीक इंसाफ के जो अहम तरीन लोग हैं, अहम तरीन शख्सियात हैं, उनके जो काजाद नामजदगी हैं मंजूर हो गए हैं, जिनमें जरताज गुल साहबा हैं, असद कैसर साहब हैं, जमशेद दस्ती हैं, मेजर ताहिर सादिक हैं, और उसके बाद शाहराम ताराकई हैं, तैमूर सलीम झगड़ा हैं, और भी बड़ी बहुत जैन कुरैशी हैं, उनकी जो बहन है शाम कुरैशी साहब की बेटी हैं, उनके भी काजाद नामजदगी मंजूर हो गए। तो तकरीबन 90 से 95% तहरीक इंसाफ के लोगों के काजाद नामजदगी मंजूर हो गए हैं और वो इंतखाबात के अंदर हिस्सा लेंगे और इंतखाबात बाकायदा से
لڑیں گے. اب جو 2 دن آنے والے 2 دنوں میں تحریک انصاف اگلے ہفتے ہی جو ٹکٹس ہیں ان کے حوالے سے خان فیصلہ کر چکا ہے اور اگلے ہفتے ہی تحریک انصاف ٹکٹس بھی جاری کر دے گی. یعنی ان کے کینڈیڈیٹس اس کے بعد فیلڈ میں موجود ہوں گے, ترانے جاری ہوں گے, گانے بجیں گے, میوزک بجے گا اور اس کے بعد ایک ماحول پی ٹی آئی کم از کم انتخابات کے حوالے سے بنا دے گی. چونکہ انتخابات اس وقت سب سے بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے. کل سینٹ کے اندر جو قرارداد پیش ہوئی ہے اس کے بارے میں آج یہ تاثر ہے کہ اصل میں یہ پانی ٹیسٹ کرنے کی کوشش تھی, یہ پانی کی گہرائی ٹیسٹ کرنے کی کوشش تھی. ایک شوشہ چھوڑا گیا, سینٹ کے اندر شغل لگایا گیا کہ ویسے بھی ویکنڈ ہے اور جمعہ والے دن کچھ لوگوں کو لا کر وہاں پر سینٹ میں ایک ریزولوشن وہاں پر پیش بھی کروائی گئی, اسے منظور بھی کروایا گیا تاکہ دیکھیں کہ لوگوں کا ریئیکشن کیا آتا ہے, ماحول کیا بنتا ہے. جب سوشل میڈیا نے اس کے اوپر ریئیکٹ کیا, سوشل میڈیا نے دھکے دیے, دھکیل کر پیچھے کیا کہ نہیں اس ملک کا حال صرف اور صرف انتخابات میں ہے, لہٰذا جیسے بھی ہوں ملک میں انتخابات ہونے چاہیے, تو اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ اسی سینٹ سے انتخابات کے حوالے سے قراردادیں بھی منظور ہوں گی. یہی سینٹ کہے گا کہ جناب وہ جو قرارداد ہے اسے انڈو کرنے کی ضرورت ہے, لہٰذا انتخابات ہوں گے. لیکن کل کی جو قرارداد تھی اس کے بارے میں یہ محسوس کیا جا رہا ہے کہ اس میں جناب واضح طور پر یہ صرف پانی ٹیسٹ کرنے کی یا پھر پانی کی گہرائی ٹیسٹ کرنے کی, ایک ماحول کو انڈرسٹینڈ کرنے کی باقاعدہ سے کوشش کی گئی ہے. اب جو ایک تو اکونومسٹ کا بھی بڑا معاملہ ہے وہ بھی آپ کے سامنے رکھ دیتے, اس کے اوپر آسما شیرازی صاحبہ نے الزام دے دیا ہے اور انہوں نے کچھ شخصیات کو اس کے اوپر انہوں نے تنقید کی, بلکہ انہوں نے دا اکونومسٹ کا جو آرٹیکل عمران خان کا چھپا ہے دا اکونومسٹ میں, آسما شیرازی صاحبہ یہ کہہ رہی ہیں کہ اس کے ذمہ دار سیکیورٹی کے ادارے اور پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ, جو کہ خان کیسے وہاں سے لکھ سکتا ہے. اب دا اکونومسٹ جو ہے وہ انہوں نے چھیڑ بنائی ہوئی ہے, وہ ہر 4 یا 5 گھنٹے بعد وہ آرٹیکل دوبارہ سے ایک سوال کو, ایک جملے کو عمران خان کو کہ اپنے ٹویٹر کے اوپر جا کر پوسٹ کر رہے ہیں. اوپر سے عوام کی پذیرائی اتنی زیادہ ہے کہ لوگ جا کر وہاں پر دھڑا دھڑ ری ٹویٹ کیے جا رہے ہیں, لوگ وہاں پر ہارٹ بھیجے جا رہے ہیں, لوگ اس کو شیئر کیے جا رہے ہیں, اس کی ریچ اور زیادہ میکسیمم ہو رہی ہے, اور زیادہ لوگ بڑھ رہے ہیں اور پڑھ رہے ہیں, اور زیادہ اس کے حوالے سے انٹرنیشنلی اور پاکستان میں یعنی ایک رولا پڑا ہوا ہے, ایک ماحول بنا ہوا, اور اس کے اوپر ڈیبیٹ اور ڈسکشن اور زیادہ ہو رہی ہے. یقین کریں بعض اوقات محسوس ہوتا ہے کہ ارشد شریف صاحب کو شاید ہم نے لیٹ انڈرسٹینڈ کیا, شاید ہم نے دیر کر دی ارشد صاحب کو سمجھنے میں. ارشد شریف ہمیں بہت عرصے سے سمجھاتا رہا کہ جناب سب سے بڑی طاقت عوام ہوتی ہے, اور یہی عوام خود کو بھیڑ بکریاں سمجھتے رہے, یہی عوام اپنی طاقت کو انڈرسٹینڈ نہیں کر سکی. آج محسوس ہوتا ہے کہ واقعتاً چاہے سوشل میڈیا ہو, لیکن عوام کی طاقت ہی اصل طاقت ہے, چاہے وہ ملکوں کے پیچھے کھڑی ہو, چاہے وہ دا اکونومسٹ کے پیچھے کھڑی ہو, چاہے قیدی کے پیچھے کھڑی ہو. اور آپ نے دیکھا کہ بڑے طاقتور, بڑے بڑے برج گر گئے, بڑے بڑے جو زوم رکھتے تھے طاقت کا وہ زمین بوس ہو گئے. بڑوں بڑوں کو اپنی شکست نظر آتی ہے, پورے نظام کو شکست نظر آتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک پاپولیرٹی ہے. عمران خان اس وقت کھڑا ہے اور اس کے پیچھے جو عوام ہے وہ کھڑی ہے. اب جو اہم ترین معاملہ ہے جناب خاتون کو جو ہراساں کیا گیا ہے, اب یہ بڑا سیریس معاملہ ہے اور یہ بڑا سنجیدہ نوعیت کا معاملہ ہے. اس کے بارے میں یہ طیبہ گل ہیں اور یہ انہوں نے ایک ویڈیو جاری کی تھی, اور یہ ویڈیو اس وقت کے جو نیب کے چیئرمین تھے جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال, ان کے حوالے سے تھی. اور اس ویڈیو میں بھی اور آڈیو میں جاوید اقبال صاحب ان کے ساتھ ایسی گفتگو کر رہے ہیں جو بہت زیادہ نازیبا ہے. یعنی کہ اگر میں کچھ ایک چیزیں آپ کے سامنے رکھوں تو اس گفتگو میں ایک جگہ پر وہ انہیں کہہ رہے ہیں کہ کیمرہ نیچے کریں, میں آپ کے گلے سے نیچے دیکھنا چاہتا ہوں. ایک جگہ پر انہوں نے کہا کہ آپ اگر آج میرے ساتھ ملتی تو میں آپ کو سر سے لے کر پاؤں تک چومتا. تو اس طرح کی گفتگو کرتے رہے. تو ایک تو یہ ہے کہ جناب یہ بہت بڑا آفس تھا, لیکن بڑے آفس کے اندر کس طرح کا شخص بیٹھا ہوا تھا, نیب کا چیئرمین کس طرح کی گفتگو کر رہا تھا. لیکن جب وہ ایسی باتیں کر رہے تھے تو آگے سے جو طیبہ گل صاحبہ تھی وہ مسکرا رہی تھی, وہ محظوظ ہو رہی تھی, وہ انجوائے کر رہی تھی, انہیں بڑا مزہ آ رہا تھا کہ جناب اس طرح کے کمنٹ انہیں کیے جا رہے ہیں, اور وہ اس چیز کو باقاعدہ سے اپریشیٹ بھی کر رہی تھی. لیکن اب انہوں نے باقاعدہ سے وہ وفاقی محتسب کے سامنے جا کر بیان قلم بند کروا دیا ہے, اور یہ معاملہ بھی ایسا محسوس ہوگا کہ دھکیلا جائے گا عمران خان کی طرف. پہلے تو طیبہ گل کا جو بیان ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں. طیبہ گل نے اپنے بیان ادارہ محتسب اسلام آباد برائے خواتین میں قلم بند کرایا, جس پر ادارہ محتسب برائے خواتین نے طیبہ گل کی جانب سے لگائے گئے الزامات ریکارڈ کر لیے اور سابقہ چیئرمین نیب جاوید اقبال سمیت 12 افراد کو نوٹسز جاری کر دیے ہیں. 16 جنوری کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا ہے. گزشتہ ہفتے انہوں نے اپنے بیان میں یہ بھی کہا کہ درخواست گزار طیبہ گل نے اپنے بیان میں بتایا کہ جاوید اقبال نے درخواست سننے کے لیے, اب یہ کیا کہہ رہی ہیں طیبہ گل, پہلے سن لیں. درخواست گزار طیبہ گل نے اپنے بیان میں بتایا کہ جاوید اقبال نے درخواست سننے کے لیے غیر اخلاقی حرکات کرنے کو کہا. جاوید اقبال نے بلیک میل کیا, غیر اخلاقی حرکات نہ کرنے پر کیس نہ سننے کی دھمکی دی, جبکہ شہزاد سلیم نے جاوید اقبال کے کہنے پر مجھ پر جھوٹا مقدمہ بنایا اور مجھے گرفتار کیا. انہوں نے اپنے بیان میں یہ بھی کہا کہ نیب کے تفتیشی افسر عمران ڈوگر وغیرہ نے گرفتار کیا اور لاہور لے گئے, جہاں ہراساں کیا گیا. عمران ڈوگر نے دیگر نیب افسران کے ساتھ مل کر اجتماعی زیادتی کا نشانہ بنایا اور ویڈیو بھی بنائی. یہ نیب اس وقت کی نیب آج کے جب نواز شریف اور
پیپلز پارٹی کے حوالے سے کیسز چل رہے تھے اور یہ دور عمران خان کا تھا. طیب اگل کا کہنا تھا کہ میرے شوہر کو خاموش رہنے کے لیے کہا گیا ورنہ ویڈیوز وائرل کرنے کی دھمکی دی گئی. جاوید اقبال، شہزاد سلیم، عمران ڈوگر اور دیگر کے خلاف درخواست اس نے جمع کروا دی ہے. اور ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ مجھے پرائم منسٹر ہاؤس میں اس وقت حبس بیجا میں رکھا گیا، یعنی پرائم منسٹر ہاؤس میں مجھے قید رکھا گیا. یہ طیب اگل کا کہنا ہے. اس وقت وزیر اعظم ظاہر ہے خان صاحب تھے، عمران خان تھا، اور طیب اگل یہ کہہ رہی ہیں کہ مجھے پرائم منسٹر ہاؤس میں باقاعدہ سے حبس بیجا میں، یعنی وہاں پر مجھے قید رکھا گیا، وہاں پر مجھے بند رکھا گیا، اور پھر نیب آفیسرز کے حوالے سے وہ کہہ رہی ہیں کہ زیادتی ہوئی ہے. ایک اور زیادتی کا کیس ہے. یہ ویڈیوز بھی سامنے لے کر آئی تھی، آڈیوز بھی سامنے لے کر آئی تھی، اور اس معاملے کو اب کس طرف دھکیلنا ہے یہ بھی اگین آنے والے ٹائم ڈیسائیڈ کرے گا. بٹ یہ بہت سیریس الیگیشنز ہیں ایک خاتون کے، ایک بہت بڑے ادارے، ایک نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو کے حوالے سے، اس کے چیئرمین کے حوالے سے اور اس کی ٹیم کے حوالے سے. بہت سنجیدہ نوعیت کے یہ الزامات ہیں. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.